बगीज़ का यौमम्मा, मुमकिन है किसी दिन तुम्हारा क्या बन जाए, दुश्मन, फिर तुम्हारी किताब की क्या करेगा, तशहीर करेगा। ऐसे वो अबग़िज़ बगीज़ का हौनम्मा, अगर कभी किसी दुश्मनी में हो जाए तो उस दुश्मनी में भी जरा इंसानियत को क्या रखना। हाँ, ये नहीं कि भाई दुश्मन है तो जो चाहो इसके साथ करो, ऐसा नहीं, दुश्मन का भी हक है। अबग़िज़ बगीज़ का यौमम असा यकुन हबीब का यौमम्मा, हो सकता है किसी दिन तुम्हारा क्या बन जाए, दोस्त। तो दुनिया में जितने दुश्मन हैं, जितने दोस्त हैं, दुश्मन दोस्त बन सकते दोस्त, लेकिन ये जो हमारा नफ्स दुश्मन है ये कभी दोस्त नहीं बन सकता। इसलिए इसके मुकाबले हमेशा आदमी चौकन्ना रहे। दूसरे दुश्मन अगर दोस्त बन गए आदमी उसके साथ सुलह कर लेता, लेकिन ये सुलह करने वाला मामला इसके साथ आदमी को हमेशा लड़ना पड़ेगा और आखिरी दम तक। इसलिए एक बुजुर्ग गुजरे हैं, बड़े सरकारी ओहदे पर फाइज थे, लेकिन थे नेक आदमी। उन्होंने कुछ अशआर कहे हैं, बड़े काम के हैं, मेरे भी आपके, और फरमाया निश्चित कर सके नफ्स के पहलुओं को। जित करना जानते हो, जब दो दुश्मनों का आपस में क्या होता है, कुश्ती होती है, और कुश्ती में हर आदमी क्या चाहता है, अपने मध्य मुकाबिल को पिछाड़ दे, गिरा दे, तो गिरा कर उसके सीने पर चढ़ जाए, इसको कहते हैं, इसको क्या कर लिया इसने, जित कर लिया। तो कह रहे हैं ये जो हमारा दुश्मन है, अव्वल पहली कोशिश तो ये करो इसको चित कर लो, पहली कोशिश तो क्या हो, चित कर लो। लेकिन कह रहे हैं चलो अगर चित नहीं कर सके, निश्चित कर सके नफ्स के पहलुओं को, तो यूं हाथ पांव भी ढीले न डाले कि कम अज कम इस नफ्स दुश्मन के सामने हथियार तो न डालो। देखो जब दो दुश्मनों का मुकाबला होता है, एक को हारा हुआ कब मानेंगे, जब वो अपने मध्य मुकाबले के सामने क्या डाल दे, हथियार। जब तक हथियार नहीं डालेगा उसको हारा हुआ कहेंगे, गिर रहा है जख्मों पे जख्म खा रहा है, लेकिन हारा हुआ नहीं कहेंगे। हारा हुआ जब कहेंगे जब उसके सामने क्या डाल दे, हथियार। हथियार डाले बगैर हारा हुआ, बल्कि हथियार डाले बगैर अगर लड़ते लड़ते मारा गया, इसको भी हारा हुआ नहीं का। हारा हुआ तो दूर की बात, मर तो गया ना ये बेचारा, लेकिन इसको मारा हुआ कहना भी जायज नहीं। भाई जो मध्य मुकाबल दुश्मन के साथ लड़ता हुआ मारा भी गया, उसको हारा हुआ कहना भी दुरुस्त नहीं, और उसको मारा हुआ भी कहना, हालांकि मारा गया। कुरान ने खुद कहा वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फी सबीलिल्लाहि अम्वात, कि जो अल्लाह के रास्ते में मारा गया, अपने दुश्मन का मुकाबला करते हुए मारा गया, उसको मुर्दा मत कहो, बल वो जिंदा, हालांकि मर गया, लेकिन अल्लाह ने उसको क्या करार दिया। जब छोटे दुश्मन के मुकाबले में हथियार नहीं डाले, लड़ता रहा हत्ता कि मारा भी गया, उसको हारा हुआ नहीं कहेंगे। तो ये जो हमारा बड़ा दुश्मन है कौन, नफ्स, इसके सामने हथियार न डाले, उसी को निश्चित कर सके नफ्स के पहलुओं को, तो यूं हाथ पांव भी ढीले न डाले। ये बहुत कोशिश की मैंने यार बदनिगाही न हो, लेकिन क्या करूं, हो नहीं पाता, छोड़ दो, ये हो गया हथियार डाल। बहुत कोशिश की कि मेरे गलत ताल्लुकात छूट जाए, लेकिन नहीं छूट रहे, अब क्या करूं, ये जो अब क्या करूं, छोड़ दो, ये उसने गोया कि क्या डाली नफ्स के सामने, हथियार। बहुत कोशिश करें यार, मैं रिश्वत का पैसा ले रहा हूं, बहुत मैंने कोशिश की इससे बच जाऊं, लेकिन नहीं बच पाता, छोड़ दो, ये छोड़ दो कि किसको क्या कहते हैं, हथियार डाल। निश्चित कर सके नफ्स के पहलुओं को, तो यूं हाथ पांव भी ढीले न डाले। अरे इससे कुश्ती तो है उम्र भर की, जो नफ्स दुश्मन है इससे जिंदगी का भर का क्या है, मुकाबला है। कभी तू गिरा ले, कभी वो गिरा ले, दुश्मन के साथ मुकाबला, कभी गिर भी जाता है। जैसे कोई आदमी फिसलाहट के रास्ते में चल रहा हो, जहां कीचड़ हो, जहां फिसलाहट हो, आदमी कैसे चलता है, संभल कर चलता है, नहीं कि गिरूं नहीं, लेकिन संभल कर चलने के बावजूद कहीं ना कहीं पैर फिसल जाता है कि नहीं फिसल जाता। अब जब फिर फिसल और गिर गया, अब आदमी क्या करेगा, गिरा रहेगा, फिर फौरन खड़ा होकर देखेगा कोई गंदगी बंदगी तो नहीं लगी, और उसको धोने के बाद फिर आगे चलेगा और ज्यादा संभल कर चलेगा। लेकिन रास्ता ऐसा है कीचड़ वाला, फिर आगे 1-2 किलोमीटर जाके फिर गिर गया, फिर क्या करेगा, फिर खड़ा होगा, गंदगी देखकर उसको साफ करेगा, फिर आगे चलेगा। चलते चलते गिरता पड़ता कभी न कभी मंजिल तक पहुंच जाएगा। बस यही मामला हमारा है। आजकल के माहौल में जगह जगह गिरने का खतरा रहता है कि नहीं, कभी आंख के रास्ते से गिर रहा है, कभी जुबान के रास्ते से, कभी कान के रास्ते से, कभी घर के माहौल में। अब एक आदमी तो उसने तो बस अपने आप को गिराए रखा गंदी नाली में, एक वो है बेचारा चल रहा है, 1 हफ्ते तक चलता रहा,
اچانک آنکھ کے راستے سے گر گیا، آنکھ نے کہیں غلط دیکھ لیا، اب گندگی لگ گئی نہیں لگ گئی، فوراً اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی اور سنبھل کر چلا، پھر 1 مہینے چلتا رہا، پھر کہیں گر گیا کان کے راستے سے، پھر اور چلتا رہا، پھر کہیں گر گیا ہاتھ کے راستے سے۔ تو جو بندہ گرتا پڑتا چلتا رہے، اس کے بارے میں امید کیا ہے کہ انشاءاللہ منزل تک، اور جس نے ہمت ہار لی وہ منزل تک نہیں پہنچ سکے۔ تو اس لیے ہم سب کا ہمیں تہیہ کرنا چاہیے کہ بھئی ہماری جو منزل ہے اس دنیا میں جیتے جی ہمارا رب ہم سے کیا ہو جاوے، راضی ہو جاوے، اور اس مرنے کے بعد جو ابدی زندگی ہے جس کے لیے 2 ہی جگہیں جنت اور جہنم، اللہ تعالیٰ ہم کو وہ ابدی جنت دے، اور دنیا میں ہم صرف اپنے لیے نہیں جئیں بلکہ دوسروں کے لیے، انسان دوسروں، ہمیں تو پیدا ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ بھائی تم تو بہترین امت ہو، تم کو لوگوں کی نفع رسانی کے لیے پیدا کیا۔ ہر انسان، اس کی انسانیت کا تقاضا اور ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو دوسروں کے لیے نافع ثابت کرے۔ اگر وہ کہیں چلا گیا 1 مہینے کے لیے، 2 مہینے کے لیے، تو اس کے اڑوس پڑوس میں رہنے والے اس رشتہ دار، اس کے دوست، اس کے ساتھی اس کی کمی کو کیا کریں، سر یار جب سے وہ فلاں گیا ہمیں بار بار تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن جب تک وہ یہاں رہتا ہے تو اس کی وجہ سے ہم کو کیا ملتا ہے، چین و سکون۔ تو ہر بندہ جو ہے دوسرے انسان کے لیے، ایمان والا تو ہی، غیر ایمان والے کے لیے کیا بنے، نافع بنے، کارآمد بنے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے کیا بنایا گیا، نفع رسانی کے لیے۔ یہ جو تم پڑھ رہے ہو آگے چل کر کوئی کچھ بنے گا، کوئی کچھ بنے گا، کوئی کچھ بنے گا، یہ تمہارا کچھ بننا، کوئی ڈگری حاصل کرنا، کوئی منصب پانا، کوئی عہدہ پانا، اس سے لوگوں کو نفع جب ہی ہوگا جب آپ کی زندگی میں وہ اصل مقصد ہوگا۔ اگر زندگی میں اکثر مقصد نہیں، یہ جو ڈگری ہے یہ وبال بنتی ہے۔ اسی لیے جب کوئی رشوت خور ملازم کسی اچھے منصب پر فائز ہوتا ہے، پتہ وہ لوگوں کے لیے عذاب بن جاتا ہے کہ راحت بن جاتا ہے۔ ایک رشوت خور ملازم، ایک رشوت خور آفیسر، وہ لوگوں کے لیے کیا بن جاتا ہے، عذاب۔ کیوں بن گیا عذاب؟ اس لیے کہ اس کی زندگی میں دین نہیں، اس کی زندگی میں وہ جوابدہی کا استحضار نہیں، اس کے مد مقابل دوسرا حاکم، دوسرا آفیسر جس کی زندگی میں دین ہے، جب وہ کسی جگہ پہنچ جاتا ہے اور اونچے سے اونچے عہدے پر فائز ہو جاتا ہے تو وہ لوگوں کے لیے کیا بنتا ہے کہ جس کاغذ کو اس سے پہلے ہفتوں مہینوں گزر جاتے تھے آگے نہیں بڑھتا، لیکن جب سے یہ فکر آخرت والا آفیسر اس کرسی پہ بیٹھ گیا، جو کام مہینوں میں نہیں ہو سکتا تھا وہ گھنٹوں میں ہو جاتا ہے۔ بتا لوگوں کو اس کے لیے نفع، اس کے ذریعے نفع پہنچا نہیں پہنچا۔ اس لیے ہم سب کوشش کریں گے، آپ ماشاءاللہ امت کے نونہال ہو، آپ کے ساتھ انسانوں کی بہت ساری امیدیں کیا ہیں، وابستہ ہیں، آپ سب کوشش کریں اور یہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ ہم انسانوں کی امیدوں پر اتریں گے، ٹھیک ہے نا۔ ہم امام الانبیاء حضرت محمد عربی علیہ السلام کی امت میں سے ہیں، اور پیغمبر علیہ السلام کو اپنی امت کے نوجوان سے بڑی امیدیں وابستہ تھیں، لیکن آج کا اکثر نوجوان ان امیدوں پر پانی پھیر رہا ہے۔ ہم ارادہ کریں گے انشاءاللہ ہم آپ کی امیدوں پر اعوذ باللہ پانی نہیں پھیریں گے، بلکہ آپ کی امیدوں کے انشاءاللہ پورے کرنے والے نوجوان بنیں گے۔ ابھی آپ کا یہ بننے کا زمانہ ہے، اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں، اپنے وقت کو ضائع کرنے سے بچائیں۔ ابھی آپ کے بننے کا کچھ ارادہ، ابھی آپ پوری توجہ کس پر رکھیں، پڑھنے پر۔ آپ کو یہ نہیں کہا جائے آپ پڑھنا چھوڑ کر فلاں جگہ جائیں، اور نہیں، آپ پڑھنے پر پوری توجہ دیں۔ بس 5 وقت نمازوں کی پابندی، کچھ وقت تھوڑا سا نکالو، 10 منٹ 15 منٹ قرآن پاک کی تلاوت، اور کچھ دیر کے لیے 5 منٹ 10 منٹ اللہ تعالیٰ کا نام لیا کریں۔ نام لینے سے اللہ کی محبت بڑھتی ہے، اور سب سے پہلی زیادہ فکر جو کرنی ہے وہ یہ کہ چھوٹے بڑے گناہوں سے آپ نے آپ کو کیا کریں، بچائیں۔ جب اس طرح چلیں گے تو آخرت تو انشاءاللہ کامیابی کی زندگی ملے گی، دنیا میں بھی۔ اس لیے میں نے جو آیت ابھی تلاوت بیچ میں چھوڑ دی، میں نے اس کو تلاوت کر کے اس کا ترجمہ بتا کر میں اپنی بات مکمل کرتا ہوں۔ فرمایا ومن اعرض عن ذکری، پہلے بتایا تھا من عمل صالحا، جو کوئی اچھے اعمال کرے ایمان کے ساتھ، اس کو اللہ دنیا میں بھی کیا دیتے ہیں، لطف زندگی، مزیدار زندگی۔ اس کے برکت ومن اعرض عن ذکری، اللہ فرماتے جو ہمارے یاد سے اعراض کر رہا ہے، نماز سے غافل، تلاوت سے غافل، ذکر سے غافل، اور گناہوں کی زندگی میں لت پت، اللہ فرماتے فإن له معیشۃ ضنکا، دنیا میں ہی اس کے لیے بے چینی کی زندگی۔ اس لیے کسی مجرم گنہگار کو دنیا میں چین و سکون نہیں۔ فإن له معیشۃ ضنکا،
اس کے لیے دنیا میں بے چینی کی زندگی. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ, اللہ فرماتے ہیں قیامت کے ہم اس کو اندھا بنا کر اٹھائیں گے. قال رب لم حشرتنی اعمیٰ, وہ عرض کرے گا باری الہ آپ نے مجھے اندھا بنا کر کیوں اٹھایا؟ وقد كنت بصیرا, حالانکہ میں دنیا میں کیا تھا؟ بینا تھا. اللہ کیا فرمائیے بھائی کل قال كذلك اتتك آیاتنا, کہ بندے میری آیات اور میرے احکام دنیا میں تمہارے پاس آئے تھے, فنسیتها, تو نے ان احکام اور آیات کو کیا کر دیا؟ بھلا دیا. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَىٰ, جیسے تو نے دنیا میں ہمارے حکموں کو اور ہماری آیات کو بھلا دیا, كَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَىٰ, اسی طرح آج تم کو بھلا دیا جائے گا. اور یاد رکھیں جس کو اللہ بھلا دے گا وہاں اس کو کوئی یاد رکھنے والا, ہاں انبیاء اولیاء بزرگان دین وہ بھی اسی کو یاد رکھیں گے جس کے یاد رکھنے کی کس نے اجازت دی ہو؟ اللہ. جس کو اللہ نے بھلا دیا اس کو پھر کوئی یاد نہیں رکھ سکتا. یہ منتشر سی باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. میں بھی ارادہ کرتا ہوں, آپ حضرات بھی ارادہ کریں کہ انشاءاللہ ان ساری باتوں پر عمل کریں گے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان جوانیوں کو بے داغ رکھے اور ہر طرح کے گناہوں سے, چھوٹے بڑے ظاہری باطنی گناہوں سے ہمیں پکی سچی توبہ عطا فرمائے.